क्यूरियस फेलोज़, उम्मीद है आप बखैर व आफ़ियत से होंगे। हमारी कोशिश और काविश शायद दिलचस्पी का बाइस बनेगी। हम वर्ल्ड ऑर्डर, इंटरनेशनल रिलेशंस, ग्लोबल ऑर्डर को डिस्कस कर रहे हैं और आज हम फिर एक बार एक इंतहाई दिलचस्प मौजू को आपके सामने ला रहे हैं। इसका नाम है पावर ट्रांजिशन थ्योरी। पावर ट्रांजिशन थ्योरी बैलेंस ऑफ पावर से मुख्तलिफ है। बैलेंस ऑफ पावर कहती है जब दो मुल्कों के दरमियान ताकत का तवाज़ुन बरकरार और बहाल रहे तो अमन कायम रहेगा। मगर पावर ट्रांजिशन थ्योरी कहती है कि जब मौजूदा पावर, जो एग्जिस्टिंग पावर है, उसको लगे कि जो इमर्जिंग पावर है वो उसको चैलेंज करता है, नंबर एक। नंबर दो, उसको ये भी लगे कि जो इमर्जिंग पावर है वो उसकी इंटरेस्ट्स के साथ मैच नहीं कर रहा है, तो वहाँ से कॉन्फ्लिक्ट की बुनियाद पड़ जाती है। और इसी को हम पावर ट्रांजिशन थ्योरी के नाम से डिस्कस और डिबेट करेंगे। ये अज़ल से होता आया हुआ है कि एक पावर अपने अरूज तक पहुंचता है और उसकी एक शेल्फ लाइफ होती है, और उस शेल्फ लाइफ के बाद इस अजीम पावर को लगने लगता है कि मेरा अब डिक्लाइन आता है। और दूसरी तरफ से जो इमर्जिंग पावर है वो मल्टी डायमेंशनली ग्रोथ कर रहा है। और सबसे पहले जो कॉन्फ्लिक्ट पैदा होता है वो तिजारत के तवाज़ुन के दरमियान शुरू हो जाता है। तो आप इस वक्त देख रहे हैं कि जो जियोपॉलिटिकल ऑर्डर है उसको शेप और रिशेप करने में इकोनॉमी का बुनियादी काम है। और इसीलिए हम कहते हैं कि ये जो पावर है ये कभी जुमूद का शिकार नहीं रहता, और जब ये जुमूद का शिकार हो जाता है तो उसका सबसे ज़्यादा नुकसान जो है वो एग्जिस्टिंग पावर को होता है। और जो डायनेमिक पावर जो होता है, जो मुसलसल आगे बढ़ता है, उसके लिए ये एक विंडो फराम करता है कि वो तरक्की के मनाजिल बड़ी तेज़ी से तय करता जा रहा है। क्यूरियस फेलोज़, अब इस ऑर्डर को, चेंजिंग ऑर्डर को समझने की तीन कैफियत हैं। नंबर वन, जो इमर्जिंग पावर है वो ग्रोथ करती है और एस्टैब्लिश पावर को लगता है कि उसको चैलेंज किया जा रहा है। हालांकि इमर्जिंग पावर की ग्रोथ करना उसके लिए अपने लिए ज़रूरी है, और ये भी ज़रूरी नहीं है कि वो एस्टैब्लिश पावर को यकीनी तौर चैलेंज करता हो, लेकिन एस्टैब्लिश पावर को लगता है कि वो चैलेंज हो रहा है। दूसरी कैफियत ये है कि जो एस्टैब्लिश्ड पावर है वो ये चाहता है कि जो दुनिया में स्टेटस को है वो कायम रहे, क्योंकि स्टेटस को उसकी इंटरेस्ट में होता है। लेकिन जो इमर्जिंग पावर है वो ये चाहता है कि स्टेटस को शेक हो जाए, और स्टेटस को शेक होता भी है क्योंकि उसको स्पेस चाहिए ग्रोथ के लिए, उसको ट्रेड के लिए मार्केट चाहिए, वो ट्रेड को फैलाना चाहता है। जब वो फैलाना चाहता है तो वो उन मंडियों में भी पहुंचता है जिन मंडियों में एग्जिस्टिंग पावर की मोनोपोली होती है, और जब वो मोनोपोली एग्जिस्टिंग पावर को लग रही है कि ये चैलेंज हो रहा है तो एग्जिस्टिंग पावर ऑफेंड होता है। जब वो ऑफेंड होता है तो कॉन्फ्लिक्ट जनरेट होता है। ये दूसरी कैफियत है। क्यूरियस फेलोज़, तीसरा सिनेरियो जो इसमें उभरता है एग्जिस्टिंग और इमर्जिंग पावर के दरमियान, एग्जिस्टिंग पावर की ख्वाहिश होती है, कोशिश होती है कि जो उसके साथ, जो उसके एलाई हैं वो उसके साथ जुड़े रहें, जो हिस्टोरिक एलाई उसके साथ हैं। पाकिस्तान हिस्टोरिकली अमेरिका का एलाई रहा है और वो चाहता है कि ये भी उसके साथ जुड़ा रहे। लेकिन इमर्जिंग पावर ये चाहता है कि जो दुनिया का सिस्टम है उसके ग्रोथ में उसको हिस्सा मिले, और वो अपने साथ मैक्सिमम एलाई को शामिल करना चाहता है। तो यहाँ आप खुद इजीली कंटेम्प्रेरी सिचुएशन को रिलेट कर सकते हैं एक सिनेरियो के साथ। जो चाइना का मेगा प्रोजेक्ट है वो OPR है,
اور OBR کو وہ چاہتا ہے اسی طرح مارشل پلان کی طرح کہ اس OBR کے تھرو اس کے ساتھ میکسیمم الائی ٹریڈ انٹرسٹ کے ساتھ جڑے رہیں، اور وہ جو OBR ہے وہ پوری دنیا میں پھیلیں، اور اس کا جو ایک سرا ہے وہ بیجنگ ہو۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ جب پاور ٹرانزیشن کی ہم بات کر رہے ہیں تو ایک وقت میں جب روم ہوتا تھا تو ہم کہتے تھے آل روڈز لیڈ روم، اور اس کے بعد جب دنیا میں UK پاور تھا تو ہم کہتے تھے آل روڈز لیڈ ٹو لنڈن، اور پھر اس کے بعد واشنگٹن اور نہ بیجنگ۔ یہ پاور ٹرانزیشن تھیوری کا بنیادی اور اہم کنسپٹ ہے۔ کیوریس فیلوز، ہم اکثر جب کوئی گریٹ آئیڈیا ڈسکس یا ڈیبیٹ کرتے ہیں تو ہم اس کو کیس سٹڈی کے ساتھ ریلیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ جو دیکھنے والے ہیں، جو سننے والے ہیں، ان کو وہ گریٹ آئیڈیا کانسیپٹ ایزیلی سمجھ آ جائے۔ 2018 میں امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ نے یونیلیٹرلی ایز این اسٹیبلشڈ پاور چائنیز گڈس پہ ہیوی ٹیرف کا اعلان کر دیا، اور یہ ہیوی ٹیرف لگانے کا بنیادی 3 مقاصد تھے۔ نمبر 1 جو اس کا مقصد تھا کہ جو امریکن ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے اس کو کم کیا جائے، اور نمبر 2 مقصد جو تھا ہیوج ٹیرف لگانے کا وہ یہ تھا کہ جو چائنیز گڈس ہے ان کو امریکی مارکیٹ میں محدود کیا جائے، بلکہ ان کے الائز تک بھی میں بھی ان کی رسائی کو کم کیا جائے۔ اور نمبر 3 آرگومنٹ یہ تھا کہ جو امریکی کمپنیز ہے ان کو تحفظ فراہم کیا جائے۔ اور یہ جو ہیوج ٹیرف وار تھا اس پہ امریکن پریزیڈنٹ نے خود کہا کہ ہم تجارتی جنگ جیت سکتے ہیں، اور تجارتی جنگ کو جیتنا آسان ہوتا ہے۔ اور یہاں آپ ایزیلی سمجھ سکتے ہیں کہ جو اسٹیبلشڈ پاور تھا اور جو ایمرجنگ پاور تھا، وہاں جو پہلی کنڈیشن ہے پاور ٹرانزیشن کی وہ شروع ہو چکی ہے۔ ایمرجنگ پاور بھی تو خاموش نہیں رہ سکتا تھا، انہوں نے کاؤنٹر میجرز لے لیے۔ چائنا نے جو ہے وہ امریکی زرعی مصنوعات پر ٹیکس عائد کیا، اور اس ٹیکس عائد کرنے سے جو امریکی کسان تھا اس کو ہیوج نقصان اٹھانا پڑا، کیونکہ سویابین، مکئی اور اس طرح جو پورک میٹ کی ہیوج سپلائی امریکہ سے چائنا ہو رہی تھی اس میں بہت زیادہ کمی واقع ہوئی، اور امریکہ کا جو کسان تھا وہ متاثر ہوا۔ دوسرا، چونکہ چائنا عالمی سپلائی چین کا سب سے بڑا ایکٹر ہے، اور وہ جو سپلائی چین ہے وہ متاثر ہوئی، اور جب وہ سپلائی چین متاثر ہوئی نہ صرف امریکہ بلکہ اس کے الائی بھی متاثر ہوئے۔ تیسرا یہ ہے کہ امریکی کمپنیوں نے جو سرمایہ کاری چائنا میں اس لیے کی تھی کہ وہاں چیپ لیبر ہے اور گڈس چیپ بنتا ہے، تو وہ جو سرمایہ کاری ہے وہ متاثر ہوئی، اس لیے امریکن کمپنیوں کو متاثر جو ہے نا منتقل کرنی پڑی اپنی فیکٹریز دوسرے، اس میں کوریا ہے، اس میں انڈیا میں ایک ہیوج کمپنی لگنا شروع ہو گئی۔ وہ اسی ٹریڈ وار کا جو ہے وہ فائدہ ان ممالک کو ہوا۔ لیکن اس سے ایک اہم بات اور بھی ہوئی ہے کہ وہ چائنا کے حق میں گئی کہ چائنا نے زیادہ سیلف ریلائنس پہ، خود ہی نصاری پہ توجہ دیا، اور اپنا جو ہے وہ ٹریڈ کا جو امریکہ اور چائنا کا ڈیفیسٹ ہے وہ کسی اور جو ہے نا وہ تناظر میں پورے کرنے کی کوشش کی۔ سکالرز، یہ جو ٹریڈ وار ہے یہ زیادہ دیر قائم نہیں رکھ سکا، بلکہ ڈونالڈ ٹرمپ نے پھر جو ہے وہ چائنا کے جو ٹریڈ نیگوشیٹر ہے وائس پریمیئر لی ہی سے ایک ایگریمنٹ کیا گیا، اور اس کا نام رکھا گیا فیز 1 ٹریڈ ڈیل۔ اور اس فیز 1 ٹریڈ ڈیل میں جو تجارتی جو ہے وہ لڑائی کا جو عروج تھا وہ بالکل ڈائلیوٹ ہو گیا، اور پھر کچھ معاہدات پہ انہوں نے عمل کیا۔ اور کیوریس فیلوز، ہم جب اکثر کوئی گریٹ آئیڈیا ڈسکس کر رہے ہیں تو پھر ہم اس کو کرٹیسزم پہ کنکلوڈ کر رہے ہیں۔ تو یہ جو پاور ٹرانزیشن تھیوری ہے اس پہ یہ سب سے بڑا کرٹیکس ہے کہ پاور ٹرانزیشن تھیوری
ضروری نہیں ہے کہ وہ وار پہ ہی ختم ہو جائے. مثلا یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو ڈونالڈ ٹرمپ نے ہی انیشیٹ لیا اور انہوں نے ہی خود پھر فیز 1 ٹریڈ ڈیل امریکہ کے ساتھ کی، تو وہ جو ایک کانسیپٹ تھا اس کانسیپٹ میں تھوڑا سا شکوک پیدا ہوا. دوسرا، جب امریکہ اور جب جو ہے وہ اسٹیبلش پاور برطانیہ تھا اور جب پاور منتقل امریکہ کو ہوا تو ضروری نہیں ہے وہاں جنگ ہوئی ہے، بلکہ وہ پیسفل پاور ٹرانزیکشن بھی ہو سکتا ہے.